अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, भले चंगे होंगे। तो जनाब मेरे 2 चैनल्स हैं, एक है वीडियो डायरीज़ और एक है हुमैरा कपल व्लॉग्स। तो जनाब हिम्मत मर्दा मदद खुदा, तो इसी तरह होना चाहिए। किसी सूरत में इंसान को हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, जो मुझे लगा कि आज मुझे कहना चाहिए एक अच्छी बात। तो यही वजह होती है, मैं कभी चैनल पे आती हूँ फिर चली जाती हूँ, फिर आती हूँ फिर चली जाती हूँ। तो लेकिन हिम्मत नहीं हारनी चाहिए भाई, आपके बदख्वाह कुछ भी बोले लेकिन आपको आना ही चाहिए। ठीक है, इन बदख्वाहों का क्या है, बोलते हैं तो 10 बार बोलें। जो मैसेजेस करते हैं इंस्टा पे करते हैं या जिधर भी करते हैं, आई डोंट केयर। मेरा काम है रिव्यू देना, वो मैं देती रहूँगी। किसी की वजह से मैं यूट्यूब से एटलीस्ट दूर नहीं होंगी। तो जनाब स्टार्ट लेते हैं वीडियो का। और जी लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर ज़रूर कीजिए मेरी वीडियो को। यही एक छोटी सी बस ख्वाहिश है जो आप पूरी कर दें। अगर आप मुझे अच्छे व्यूज़ देंगे तो मेरे दिल से दुआएं निकलेंगी आप लोगों के लिए। और इसके अलावा मैं क्या कर सकती हूँ, और वो दुआएं ऐसी लगेंगी, मेरी दुआ जिस जिस को लगी है वो कहाँ से कहाँ पहुँच गया। लेकिन बदवा से भी अल्लाह बचाए, क्योंकि मैंने जिन जिन के बारे में जो जो कुछ कहा वो आज किधर बैठे हैं। आप लोगों से कुछ ढका छुपा तो है नहीं है, और मैं चैनल्स के नेम भी नहीं लेना चाहती। हाँ, जिससे पीछा छुड़ाना हो जिस यूट्यूबर का, मैंने वो भी छुड़वाए अपने रिव्यू के ज़रिए। और जिनके छुड़वाए हैं तो उनको अच्छी तरह पता होगा। लेकिन एहसान फरामोशी का ज़माना है, कोई माने तो अच्छी बात है, नहीं मानता तो खुदा तो देख रहा है, और अल्लाह ही अच्छा इंसाफ दे मुझे। तो चलिए जी स्टार्ट लेते हैं। अच्छा जी, लेटेस्ट अपडेट ये है कि जी बिलाल जो है वो मारिया को लेके, मुझे तो पहले ही पता था कि इन्होंने रेंट पे घर ले लेना है और फिर वहाँ शिफ्ट हो जाना है। चूँकि बिलाल साहब ना कोई जॉब करते हैं ना कोई बिज़नेस करते हैं, और बच्चों के स्कूल भी नहीं हैं सच, तो बस इन्होंने फिर यहाँ पे अपनी गर्मियाँ गुजारनी हैं। और अभी वीडियो से ही पता चला कि जी 1 साल का एग्रीमेंट हुआ है, रेंट पे ये घर लिया है, यानी सीज़न के लिए। तो खुदा जाने ये 1 साल इनका कैसा गुजरेगा, क्योंकि ड्रामे का एक सीन होता है, ड्रॉप सीन तो कब का हो चुका। बिलाल खफा है, बिलाल डिवोर्स दे रहा है, बिलाल जा चुका है, मुझसे मेरे लख्ते जिगर दूर कर दिए, रोनी सूरत बना के बहुत कुछ कहा गया, बहुत कुछ कहा गया। और मैं तो हैरान हूँ कि इनको इनकी एक्टिंग पे अवार्ड मिलना चाहिए, अवार्ड। लेकिन बिलाल मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि एक जगह आपने अपना पाँव दिखाया था गाड़ी में बैठे बैठे और कहा था ये देखिए ज़ख्मी हो गया है, और मैं सवारियों को लाता हूँ ले जाता हूँ, सारा दिन मैं बैठा रहता हूँ, ये उसी की वजह से हुआ है। तो भाई कहने का मकसद ये है, सिर्फ आप ही ये काम नहीं करते, ट्रक ड्राइवर भी हैं, बसें चलाने वाले हैं, सारा सारा दिन बेचारे धूपों में ख्वार होते रहते हैं और बदले में थोड़े से पैसे मिलते हैं। आप तो फिर यूट्यूब पे बैठे बैठे कुछ भी डाल देते हैं, व्लॉग बना लेते हैं, चाहे वो ड्रामा ही हो। वैसे मेरे ख्याल से मारिया बिलाल का नाम हटा के आपको लगा देना चाहिए ड्रामा व्लॉग्स। कैसा? बस ये है कि चैनल का नाम फिर आप देख लें, लोगो अच्छा सा बना लें। और वो मुझे किसी ने कहा था कि इसकी तो शक्ल ही फ्रॉडियों वाली है, तो मैं एग्री नहीं करती थी। बट राइट नाउ जितने इंसिडेंट हो चुके हैं वो हो चुका। और बकौल आपके कि ये हमने ड्रामा इसलिए सबक आमोज़ हमें कहानी बनानी थी, तो इसलिए बस हमने सोचा कि हम एक ड्रामा क्रिएट करें, लोग इससे सबक सीखें। भाई लोग किससे सीखें? आप अपना प्रोफाइल तो अच्छा करो। जिसका प्रोफाइल हाई फाई होता है, जो ख़ुद किसी काबिल होता है, वो अगलों को फिर सबक दे तो अच्छा भी लगता है। जिसका अपना प्रोफाइल ही कुछ ना हो, जिसका माजी ऐसा हाल ऐसा, तो प्रेजेंट कैसा होगा। अब आप खैर छोड़े ये बातें, ये बताइए कि अब आने वाले दिनों में आपका क्या प्लान है? आप वॉशरूम कहाँ यूज़ करते हैं? मारिया बेचारी किधर खाने पकाने करती है? गोश्त की तो शक्ल ना आपने देखी, ना मारिया ने, ना बच्चों ने। बस इधर उधर से सब्जियां तोड़ के बस वो हमने बना ली, हमने खिला दी। उस दिन उबले हुए आलू मारिया ने खिला दिए। मतलब ये क्या आप लोगों की डाइट चल रही है? ना उसमें सब्ज़ी फल फ्रूट है, ना ढंग की सब्ज़ी है, और गोश्त कीमा या चिकन कह लें, कुछ भी नहीं है इसमें। आप लोग बच्चों को क्या खिला पिला रहे हो? एक दूध और पानी पे वो ज़िंदा है, या फिर ये हसीन नज़ारे देखो, वो हसीन नज़ारे देखो। हसीन नज़ारे ये पेट में भर रहे हैं आप लोग, तो मतलब
سمجھ نہیں آ رہی یہ ویڈیوز آپ کی کب تک چلیں گی، حسین نظارے کب تک دکھاتے رہیں گے؟ اور 1 سال کا بہت بڑا عرصہ ہے، میں تو سوچ رہی ہوں آگے آ جائیں گی سردیاں، پھر آپ لوگ کیا کریں گے؟ گاؤں والوں نے تو اپنا حل ڈھونڈا ہے، ان کو پتہ ہے کہ بھئی ہم نے سبزیاں سکھا کے رکھنی ہیں اور ہم نے کھانی ہیں۔ اب آپ لوگ بتائیں کہ آپ لوگ کیا کھائیں گے سردیوں میں؟ اور یہ چھوٹے چھوٹے بیچارے بچے جن کے پیمپر ہیں، ڈائپر ہیں، دودھ ہے، دودھ کے ڈبے ہیں، یہ ان کو آپ رلا رہے ہیں سچی میں۔ نہ ادھر سکول ہے، نہ ادھر کوئی اور فیسلٹی ہے، نہ بجلی ہے، نہ کھانا پینا ڈھنگ کا ہے، ٹرانسپورٹیشن بھی تھوڑی مشکل ہو جاتی ہے کیونکہ ظاہر سی بات ہے فیول آپ پتہ نہیں کہاں سے ڈلواتے ہوں گے، نیٹ بھی نہیں ہے اکارڈنگ ٹو یو۔ تو اگر تو آپ یوٹیوبر ہیں تو کس نام کے یوٹیوبر ہیں؟ اتنے عرصے سے چینل بنایا ہوئے ہیں لیکن سبسکرائبر کوئی خاص نظر نہیں آ رہے، ویو کوئی خاص نظر نہیں آ رہے، اور تو اور آپ نے اپنے لیے کچھ جمع پونجی بھی نہیں رکھی کہ اپنی فیملی کو لے کے سکون سے ایک گھر میں لے کے بیٹھے۔ جو دماغ آپ لڑاتے ہیں فراڈ قسم کے ڈراموں میں یا دھوکہ دہی میں یا کسی کو ورغلانے میں یا پھر جو بھی چیز ہے، وہ آپ دماغ لگائیں اپنے بزنس میں، اپنی جاب میں۔ ابھی ایسے کوئی بڈھے نہیں ہو گئے کہ آپ کو جاب کا ایشو ہو رہا ہو، ماشاءاللہ ینگ ہیں۔ جب بچے پہ بچہ پیدا ہو رہا ہے بغیر یہ دیکھے کہ بھئی ہم افورڈ نہیں کر سکتے، ہم رہنے کے لیے ہمارے پاس نہیں ہے، کھانے کو نہیں ہے، یوٹیوب سے کتنا ایک آپ کما لیتے ہیں؟ کوئی اتنا خاص تو نہیں کماتے جتنے آپ کے ویوز آتے ہیں۔ ہاں پچھلے دنوں جو آپ نے ڈھونگ رچایا اس پہ ویو کچھ اچھے مل گئے کیونکہ آپ کو پتہ ہے پبلک کو چاہیے مسالہ، اور وہ مسالہ آپ بڑے اچھے طریقے سے جانتے ہیں کہ میں نے مسالہ کیسے ڈالنا ہے۔ اور ہارڈ ٹو سے بلال پتہ نہیں یہ بچے اسی طرح رل رل کے بڑے ہو جائیں گے، پھر آپ ان کی زبردستی شادیاں کرا دیں گے بغیر یہ دیکھے بھالے کہ خاندان کیسا ہے، انہوں نے پڑھائیاں کی ہیں نہیں کی، ان کی تربیت ہم نے کیا کی، تو کل کو یہی بچے پھر آپ لوگوں پہ انگلی اٹھائیں گے۔ ابھی بھی آپ لوگ کیوں نہیں اسٹور میں کام کرتے؟ مطلب وہ جس شادی کے لیے آپ لوگوں نے اسٹور کی وہ جاب کی تھی یا ٹھڑک کے لیے کی تھی، مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی۔ ہم نے اسٹور میں جاب کی تھی، ہم نے اسٹور میں جاب کی تھی، بھئی اس کے بعد کیا مسئلہ ہو گیا؟ آپ ابھی بھی اسٹور میں کام کر سکتے ہیں۔ ولاگنگ از ناٹ اے جاب لائک آپ گھر میں بیٹھو اور بس وہی ولاگز ہونے چاہیے۔ بھئی ولاگنگ تو آپ کہیں بھی جاب کرو، کچھ کرو، ولاگنگ تو آپ کہیں بھی کر سکتے ہیں، چاہے آپ بزنس کر رہے ہیں، جاب کر رہے ہیں، یا گھر میں بیٹھے ہیں، یا پھر کہیں سفر کر رہے ہیں، کھانا پکا رہے ہیں، کسی کو برا بھلا بول رہے ہیں، یہ بہت ساری اس میں کائنڈز ہیں، ٹائپس ہیں، لیکن آپ تو بس ہاتھ جھاڑ کے گھر ہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ مطلب کتنے سالوں سے تو ہم بھی دیکھ رہے ہیں آپ کو، آپ گھر ہی بیٹھے ہوئے ہیں۔ ایون میں تو ماریہ پہ حیران ہوں، ماریہ بھی ان بیوقوف عورتوں میں سے ہے، اور کہ وہ شوہر کو کہتی ہی نہیں ہے کہ بھائی کوئی جاب کر لو، کچھ کما لو، بچوں کا ہی سوچ لو۔ مجھے پتہ ہے ایسی عورتیں فی الحال انہیں صرف یہ چیز نظر آ رہی ہوتی ہے شوہر ہمارے ساتھ بیٹھا ہے، بچوں کے ساتھ بیٹھا ہے، لیکن آگے کی سوچ نہیں ہوتی ایسی عورتوں کی۔ آگے چل کے پھر جو مسئلے مسائل آتے ہیں نا، کیونکہ روپے پیسہ ہی سب کچھ ہوتا ہے، جذبات نہیں، کیونکہ ایسی عورتوں نے بہت برا پھل کھایا ہے۔ مردوں میں یہ ہوتا ہے کہ وہ کبھی بھی بیوی کا احسان مانتے ہی نہیں، غلطی سے بھی نہیں مانتے کہ اس نے برے وقتوں میں ہمارا ساتھ دیا، ہمارے ساتھ اچھا کیا، ہر قسم کی کروشل ٹائم میں ہمارے ساتھ کھڑی رہی، لیکن جہاں بات آتی ہے کچھ تانا زنی کی، کچھ برا بھلا بولنے کی، وہاں پہ کھڑے ہوتے ہیں۔ اور خیر میں زیادہ دور کیوں جاؤں، ابھی پچھلے دنوں ہی دیکھ لیں کہ جب ماریہ بلال کے گھر کے ساتھ ایشو چل رہا تھا، اس کے گھر والے نہیں آ رہے تھے، مل جل نہیں رہے تھے، کٹ آف آلموسٹ ہو چکا تھا، تو بلال نے گاڑی میں بیٹھے بیٹھے پتہ ہی کیا کہا کہ شکر ہے ہماری فیملی میں ایسا نہیں ہوتا، یہ ماریہ کی فیملی میں ہوتا ہے، ہم سے کوئی غلطی ہو جائے تو پھر بھی ہم لوگ مل جل لیتے ہیں، کوئی ہم سے کٹ آف نہیں کرتا، لیکن ماریہ کی فیملی میں ایسا ہوتا ہے۔ اب دوسری بار میں نے ویڈیو میں ابھی ریسنٹلی دیکھا کہ اگین بلال نے ماریہ کی فیملی کو ٹونٹ کیا، مطلب برا بھلا کہا، اور ایسا برا بھلا کہ بھئی وہ لوگ بیچارے غریب سے ہیں، کچھ اتنا خاص ان کا ہے نہیں، ہم تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہم تو بہت،
مطلب الحمدللہ اچھا گزارا ہو جاتا ہے. مطلب ہر چیز میں خود کو ماریا سے سپیریئر رکھنا، اپنے گھر والوں کو سپیریئر رکھنا، تو یہ کس قسم کا بندہ ہے؟ مجھے تو سمجھ نہیں آتی. تو ایک ایسا ٹپیکل مرد ہے جس میں انسانیت نام کو نہیں ہے. اسے اتنے بیوی بچے نظر نہیں آ رہے، مطلب اتنے مشکل حالات میں رہتے ہوئے بھی آ جائیں اس کے گھر والے رہ لیں. کچھ نہیں تو الحمدللہ جس بات پہ اس نے کہا ہے تو تھوڑا سا خرچہ پانی بلال کو اور اس کی فیملی کو ہی بھیج دیں. پتہ چلے کہ الحمدللہ کتنا ہے بلال کی فیملی کے پاس، اور ماریہ والے تو ہیں ہی بیچارے کچھ خاص نہیں. تو بس بیٹی جو دے دیتے ہیں تو اس کے گھر والے تو پھر برے ہی بن جاتے ہیں ان مردوں کی نظر میں. تو چلے ماریہ، فی الحال میں آپ سے کیا کہوں. چلے جی، پھر ملیں گے ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.